اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین و ناظرین، گجرات ہیڈ لائن میں خوش آمدید. مشکل گھڑی میں ایک قوم بن کر کرونا کو شکست دی جا سکتی ہے. سید حسنین ظہور کہتے ہیں، آنے والے خطرات کا مقابلہ کرنے اور وبا کے پھیلاؤ کے پیش نظر معاشرے کے تمام طبقات حکومت کا ساتھ دیں اور نماز قائم کریں. کرونا کو ہرانا ہے، پاکستان بچانا ہے، سید توصیف حیدر. ڈی پی او گجرات کہتے ہیں، آپ اپنے گھروں میں اطمینان سے رہیں، گجرات پولیس آپ کی حفاظت کے لیے ہر جگہ موجود ہے. دفعہ 144 کی خلاف ورزی کرنے والوں کو معافی نہیں ملے گی. سبور، سریا، پلاگراں اور چڑیاولہ میں بھی کرونا وائرس کی تصدیق. متعلقہ گھروں کو سیل کرنے اور گرد و نواح کی عوام کے لیے حفاظتی بندوبست جاری. مٹر گشت کرنے والے منچلوں کو فاصلے پر دانہ دیا گیا. حکومتی پالیسی پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کو لالہ موسیٰ پولیس نے مرغا بنا دیا. ہمسائے کے بجھتے چولوں پر نظر رکھیں. آفتاب اشرف گوندل کہتے ہیں، کرونا بحران میں کھاریاں کی عوام کو مایوسی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. مہنگا آٹا فروخت کرنے والوں کے خلاف مقدمہ درج. اسسٹنٹ کمشنر کھاریاں فیصل عباس مانگٹ کہتے ہیں، مشکل وقت میں متحد ہو کر مقابلہ کرنا ہے. کچھ شرپسند عناصر ناجائز منافع خوری کے مرتکب ہو رہے ہیں، مگر یہ قانون کی گرفت سے بچ نہیں سکیں گے. انہوں نے سیل کیے گئے گھروں میں دو ہفتوں کا راشن بھی بھجوایا. مستحق و ضرورت مندوں کو آٹا ان کی دہلیز پر پہنچایا جائے گا. چودھری زیغم علی ٹوپا کہتے ہیں، میرا اپنا کھاریاں ٹرسٹ ممبران کی وساطت سے ضرورت مندوں کی دہلیز پر بغیر نمود و نمائش خدمت مشن جاری رکھے گا. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم ہار ہوئے تار کے قرآن ہو کر. سید اعجاز شاہ کہتے ہیں، اے ایمان والو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو. آج بھی اگر ہم نے ایمان کو مضبوط نہ کیا تو ہمارا حشر بھی بڑا بھیانک ہوگا. انسپیکٹر عامر محمود کو ڈی ایس پی کا اعزاز مل گیا. گجرات کے نوائی گاؤں پنڈی اوان کے رہائشی انسپیکٹر عامر محمود ملک کو محکمانہ کارروائی کے بعد ڈی ایس پی بنا دیا گیا. تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کھاریاں میں سہولیات کا فقدان. صدر میرا اپنا کھاریاں زبیر رضا کہتے ہیں، وائرس سے بچاؤ کے لیے ضروری سامان سول ہسپتال کھاریاں کو مہیا کیا جائے. کرونا وائرس کو روکنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہوتا جا رہا ہے. نوجوان موٹر سائیکل ڈبل سواری کرنے اور پتنگ بازی کر کے قانون کی دجیاں بکھیرنے لگے. گجرات میں کرونا وائرس کے پازیٹیو مریضوں کی تعداد 50 ہو گئی. ڈپٹی کمشنر گجرات ڈاکٹر خرم شہزاد کہتے ہیں، 350 مریضوں میں سے 150 سے زائد ڈسچارج ہو چکے ہیں. دوران ڈیوٹی ڈاکٹر رضوان بھی وائرس کا شکار ہوئے. عوام گھروں میں رہیں گے تو موذی مرض سے جلد جان چھوٹ جائے گی. اپنے میزبان احسان اللہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. دیکھتے اور سنتے رہیے آپ کا اپنا گجرات، ایکسپلور گجرات.